اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، جس دن پنج وقتہ ہم اور آپ جمعہ کی نمازی بن جائیں گے، دنیا کی کوئی بھی طاقت ہلا نہیں سکتی. یہ پاور ہے نماز میں. تو اگر پنج وقتہ نمازی یہ قوم ہو جائے، صرف نمازی بن جائے بس، اور کچھ نہیں کرنا ہے، صرف پنج وقتہ نمازی سیم جمعہ کی طرح ہو جائے، آپ کا وجود ہے، آپ زندہ قوم ہے. اور یاد رکھیے گا، جہاں سونا ہوتا ہے وہیں چور گھستا ہے، اور جس درخت میں پھل لگتا ہے اسی پر لوگ ڈھیلا. اچھا آپ ہی بتائیے، زندے کا لوگ راستہ روکیں گے یا مردے کا؟ ارے زندے کا لوگ راستہ روکتے ہیں یا مردے کا؟ زندے کا روکتے، مردے کا کون روکے گا؟ آؤ بھائی آ جاؤ. یاد رکھیے گا، یاد رکھیے گا، اللہ کے ہاں کسی کی طاقت چلنے والی نہیں ہے. چڑیا دیکھتے ہیں ہم اور آپ، چڑیا، چڑیا جو ہے وہ چیونٹی کو کھاتی ہے، لیکن جب یہی چڑیا مر جاتی ہے تو کون کھاتا اس کو؟ وہی چیونٹی. میرے بھائیو، کبھی بھی یہ مت کہنا ہم کمزور ہے. دنیا کا سب سے بڑا مالدار اور طاقتور اگر کوئی ہے تو کون ہے وہ؟ ایک حدیث سنا دیتا ہوں. دنیا میں سب سے زیادہ پیسہ کس کے پاس ہے؟ آپ بولیے گا بھارت دیش میں امبانی کے پاس ہے، لیکن ایک حدیث سنانے دیجئے. جس دن یہ پنج وقتہ نمازی ہو جائیں گے، سنا دیتا ہوں حدیث، صحیح مسلم کتاب و صلاۃ المسافرین حدیث نمبر 725، رکعت الفجر خیر من الدنیا و ما فیہا، جس نے فجر کی دو رکعت پڑھ لی اس کے پاس پوری دنیا مٹھی میں آ گئی ہے. بس صرف سنت پڑھ لیا، اگر فرض پڑھ لیں گے تو کیا حالت ہوگی؟